دیتا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تمہاری شکلوں کو نہیں دیکھتا، میں تمہارے رنگ اور نسل کو نہیں دیکھتا، میں تمہارے اندر کو دیکھتا ہوں، تمہارے دل کو دیکھتا ہوں، تمہارے باطن کو دیکھتا ہوں. تو آج کے بعد جو خدا کی نظر جب ہمارے باطن پر ہے، منظرگاہ ہے، جس طرح عورت اپنے شوہر کے لیے سجتی اور سنورتی ہے کیونکہ شوہر اس کے شکل اور صورت کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے، اور شوہر کو خوش ہونا بھی چاہیے. جب اس کی بیوی اس کے لیے سجے اور سنورے تو آپ کی زبان پر تالے کیوں پڑ جاتے ہیں؟ کیوں نہیں اس کی حسن کی تعریف کرتے آپ لوگ؟ کیا آپ بدذوق ہیں؟ آپ کے اندر پہچان نہیں ہے؟ تو اس میں آپ نے اپنی زبان کے تالے کو توڑنا ہے اور اپنی بیگم کے خوبی کی تعریف کرنی ہے تاکہ اس کا دل خوش ہو جائے. اور جب آپ کی بیگم کا دل خوش ہوگا تو گھر کا ماحول اچھا ہو جائے گا. گھر کا ماحول اچھا ہوگا تو بچوں کی تربیت اچھی ہوگی. ہمارے مستقبل کا سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ہماری نوجوان نسل ہے. اس نوجوان نسل سے بڑی توقعات وابستہ ہیں. اس نوجوان نسل کی تربیت آپ نے کرنی ہے، ماں باپ نے کرنی ہے، کسی اور نے نہیں کرنی ہے. اور وہ تقریر سے نہیں ہوگی، وہ الفاظ سے نہیں ہوگی، وہ لیکچر سے نہیں ہوگی، وہ اپنے عملی نمونے سے ہوگی، اپنے کردار سے ہوگی. تو انشاءاللہ یہ بچے آج چھوٹے ہیں، کل بڑے ہوں گے. جیسے چھوٹا درخت، چھوٹے درخت کا ایک بیج ڈالا جاتا ہے تو چھوٹی سی کومپل نکلتی ہے، وہ آج چھوٹی ہے، اس کو حفاظت کی ضرورت ہے، اس کو پانی دیا جاتا ہے، اس کو بچایا جاتا ہے. لیکن توقع یہ ہوتی ہے کچھ سالوں کے بعد یہ چھوٹا سا پودا اتنا بڑا تناور درخت بن جائے گا کہ اس کے سائے میں ایک نہیں، دس نہیں، بیس لوگ بیٹھیں گے. تو آج ہمارے بچے چھوٹے ہیں، لیکن کل یہ ہماری نوجوان نسل ایک تناور درخت کی صورت اختیار کرے گی. اور جو نہ صرف اپنے فیملی اور خاندان کے لیے بھلائی کا ذریعہ بنے گی بلکہ پوری قوم کے لیے بھلائی کا ذریعہ بنے گا. تو یہ تب ممکن ہے جب آج اس کی تربیت اچھی ہو. تو یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. جتنے برانچز